Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is a complete afsana named as जिए तो ऐसे by राशिदा रिफत. So let's start it. बचपन से ही समन का दिल अपने घर से ज़्यादा ताया जी के घर में लगता था. दोनों घर साथ साथ थे. समन 4 बहन भाई थे तो ताया जी के बच्चों की तादाद भी इतनी ही थी. फिर जाने क्यों ताया जी के घर में इतना अमन, सुकून और खामोशी होती थी, जबकि समन के अपने घर में तो हर वक्त शोर व गुल बरपा रहता. छोटे बहन भाइयों की रैं रैं, चीखो पुकार, अम्मी की बुलंद आवाज़ में डांट फटकार और अब्बा के घर आने के बाद अम्मी अब्बा की लड़ाई, जबकि ताया जी के घर में ऐसा कोई तमाशा नहीं था. धीमे लहजे में बात करने वाली शफीक सी ताई जान, बच्चों पर जान छिड़कने वाले ताया जी, जो अपने बच्चों के अलावा भतीजा भतीजियों पर भी खूब ही शफकत लुटाते. शहजादियों जैसी हसीन आइमा आपी, उनसे छोटे बला के हसमुख खिजर भाई, जहीन फतीन रानिया आपी और सबसे छोटी अरीबा तो खैर समन की पक्की सहेली ही थी. वो अरीबा के साथ खेलने का कहकर घर से निकलती तो कई कई घंटे ताई जान के यहाँ गुजार देती. या तो अम्मी उसके किसी छोटे बहन भाई को भेजकर उसे बुलवाती या फिर खुद ही उसे लेने आती. माँ के तेवर देखकर वो ताई की आगोश में पनाह लेती. ताई जान ही अम्मी को रसान से समझाती, अभी बच्ची है, इतनी सख्ती मत किया करो नजमा, प्यार से समझाओगी तो मान जाएगी. अब इतनी भी बच्ची नहीं है भाभी, माँ का ज़रा एहसास नहीं करती. अगर थोड़ी देर को छोटे बहन भाइयों को संभाल ले तो मैं इतने घर के बखेड़े समेट लूँ, मगर ये घर में टिके तो बात है. मैं अकेली जान क्या कुछ देखूँ. अगर आपके देवर जी के आने से पहले खाना तैयार ना हो तो वो अलग शोर व गुल मचाते हैं. नजमा जेठानी से दुखड़ा रोती, तुम फिक्र ना करो, मैं बच्चियों को भेजती हूँ, वो तुम्हारा हाथ बटा देंगी. ताई जान आइमा आपी और रानिया आपी को उनके यहाँ भेज देती और वाकई फैला हुआ काम मिनटों में सिमट जाता. समन का बचपन रुखसत हुआ और उसने लड़कपन की दहलीज पर कदम रखा, मगर ताया की फैमिली से उसके लगाव में कोई कमी न आई. वो सब लोग उसे अपने आसपास बसने वाले दूसरे लोगों से बहुत मुनफरिद और मुमताज़ लगते थे. उसने कभी ताई जान के मुंह से किसी की गिबत या बुराई नहीं सुनी थी, ना ही कभी ताया जान को किसी से लड़ते झगड़ते या उलझते देखा. ताया जान पेशे के एतबार से उस्ताद थे और उन्होंने हमेशा इस पेशे का वक़ार मलहूस रखा. वो हर किसी को नेकी का दर्ज देने वाले आलिम बाअमल थे. दोनों मियाँ बीवी ने उस्ताद की भी बेमिसाल तरबियत की थी. समन को अपने ताया जी का घराना हर लिहाज से आइडियल लगा करता था. आइमा आपी ताया जी की सबसे बड़ी बेटी थी और समन तो गोया उनकी आशिक थी. बेपनाह हुस्न और तमकनत रखने वाली आइमा आपी की निस्बत ठहराई गई तो रानिया और अरीबा के साथ मिलकर समन ने भी खूब ही आंसू बहाए. वो अब बहुत जल्द पराई होने वाली थी. ये सोच सोच कर समन के आंसू न थमते थे. आइमा आपी ने हमेशा बड़ी बहनों की तरह ही उसके लाड उठाए थे. अब भी उन्होंने उसके आंसू पूंछ कर ढेरों तसल्लियाँ दी. मैं कोई दूसरे शहर रुखसत होकर थोड़ी जा रही हूँ समन गुड़िया, जल्दी जल्दी घर के चक्कर लगाया करूँगी, उन्होंने उसे प्यार से समझाया. समन समझ भी गई और बहल भी गई. वाकई आइमा आपी का ससुराल यहीं इसी शहर में ही तो था. वो लोग दूर परे के रिश्तेदार भी थे. अवैस भाई भी बहुत खूबसूरत थे. उनका आइमा आपी से सही जोड़ बनता था. समन ने अपनी उदासी पसे पुश्त डालकर आइमा आपी की शादी में खूब रौनक लगाई. आइमा आपी पिया देश सुधार गईं. ताया जी के घर में उदासियों ने डेरे डाल लिए. आइमा आपी अपने वादे के बरअक्स बहुत दिनों बाद मैके का चक्कर लगाती थी और उनके आने के बाद ताया जी के घर की उदासियां कम होने की बजाय बढ़ जाती थी. ऐसा क्यों होता था? समन वजह जानने से कासिर थी. फिर उसे अरीबा की ज़बानी पता चला कि वो जिसको उदासी समझ रही है वो हकीकत में ताया जी के घर आने की परेशानी है. आइमा आपी के ससुराल वाले बज़ाहिर पढ़े लिखे मगर बेहद तंग जहनीत के लोग थे. शादी के कुछ अरसे बाद ही उन्होंने अपने रंग ढंग दिखाना शुरू कर दिए थे. आइमा आपी की ज़ात हर वक्त कड़ी तनकीद की इज्जत में रहती. उनके किए गए हर काम में मीन मीख निकाली जाती.
ان کے خلاف اویس کے کان بھرے جاتے، ان کے سونے، جاگنے، اٹھنے، بیٹھنے، کھانے پینے، غرض ہر بات پر اعتراض کیا جاتا۔ آئمہ آپی کا حسن کملا کے رہ گیا تھا، ان کے لب مسکرانا بھول گئے، جبکہ آنکھوں میں عجیب سی اداسی نے ڈیرے ڈال لیے تھے۔ ان کی حالت دیکھ کر سمن کا جی بہت دکھتا، مگر وہ دعا کے سوا کچھ کرنے پر قادر نہ تھی۔ پھر ایک حیران کن بات ہوئی، تائی جان نے خضر بھائی کے لیے آئمہ آپی کی نند کا رشتہ مانگ لیا۔ بہت اچھا فیصلہ کیا بھابھی، ان لوگوں کو سبق سکھانے کے لیے یہی ایک طریقہ تھا۔ امی نے تائی جان کے اس فیصلے پر ان کی پیٹ ٹھوکی تھی۔ سمن کو لگا ابھی تائی جان امی کی بات کی تردید کر دیں گی، لیکن تائی جان صرف مسکرا کر رہ گئیں۔ سمن خود آئمہ آپی کے سسرال والوں کو غائبانہ کوسنوں سے نوازتی تھی، لیکن جانے کیوں تائی جان کا یہ فیصلہ اس کے من کو نہ بھایا۔ یہ فیملی ہمیشہ سے ہی اس کی آئیڈیل فیملی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے سطحی سوچ رکھنے والے انسانوں کی طرح کوئی ہتھ کنڈا اپنائیں گے۔ سمن کو اس طرز عمل سے دکھ پہنچا تھا۔ زندگی میں ایک مشکل موڑ آنے پر اس خاندان کی مصلحت پسندی کتنی آسانی سے عملیت پسندی میں بدل گئی۔ تائی جان اور تایا جی نے زندگی بھر جن باتوں کا درس دیا تھا، اب وہ اس کے بالکل الٹ کرنے جا رہے تھے۔ خضر بھائی اس شادی پہ راضی ہو گئے؟ اس نے چپکے سے اریبہ سے پوچھا۔ مجبوری ہے سمن، آئمہ آپی کو ان کے سسرال والوں نے جتنا ٹف ٹائم دیا، اب انہیں سبق سکھانا ضروری ہو گیا ہے، اریبہ دھیرے سے بولی۔ سمن کا جی مزید مقدر ہو گیا، اور پھر کچھ عرصے بعد ہی خضر بھائی آمنہ آپی کی نند کو بیاہ لائے تھے۔ سمن اس بار شادی میں اس جوش و خروش سے شرکت نہ کر پائی۔ ویسے بھی فائنل امتحانات سر پر تھے، پڑھائی سر کھجانے کی فرصت نہ دیتی تھی۔ شادی کے ہنگاموں میں شمولیت کی مہلت کیوں کر دیتی؟ امتحانات ختم ہوئے تو سمن نے حسب سابق فرصت کے لمحات تایا جی کے گھر گزارنے شروع کر دیے۔ اس بار گھر کے معمولات دیکھ کر اسے حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ تایا جی کے گھر میں ابھی تک نئی دلہن کے چاؤ چونچلے اٹھائے جا رہے تھے۔ تائی جان بہو پر باری صدقے جاتی تو بہنوں کا بھابھی بھابھی کہہ کر منہ نہ سوکھتا۔ تایا جی جب بھی گھر لوٹتے تو بہو کے لیے گرما گرم سموسے یا خستہ کچوریاں لے کر آتے۔ خضر بھائی بھی اکثر شام کو بیوی کو لے کر آؤٹنگ پر نکل جاتے۔ نئی نویلی دلہن کی جانب سے بھی سسرال والوں کے لیے خوب ہی اپنائیت کا مظاہرہ ہوتا۔ بھابھی کبھی تائی جان کے سر میں تیل لگا کر ان کی چوٹی گوندھ رہی ہوتی تو کبھی رانیہ اریبہ کے ساتھ کچن میں کوئی نئی ڈش بنا رہی ہوتی۔ اس سب کو دیکھ کر سمن کا سر چکرا کر رہ گیا تھا۔ اب آئمہ آپی کے بھی میکے کے چکر جلد لگنے لگے تھے۔ سمن نے دیکھا کہ اب آئمہ آپی کی آنکھوں کا اداس پن ختم ہو گیا ہے، ان کے ہونٹوں پر پھر سے مسکراہٹ کھیلنے لگی تھی۔ آخر ایک دن موقع پا کر سمن نے آئمہ آپی کو جا ہی لیا۔ ہم سب تو یہ سمجھ رہے تھے آپی کہ تائی جان نے آپ کے سسرال والوں کو سبق سکھانے کے لیے آپ کی نند کا رشتہ مانگا ہے، لیکن یہ تو معاملہ ہی کچھ اور ہے۔ آئمہ آپی سوال سن کر ہولے سے ہنس پڑی۔ امی کا مقصد میرے سسرال والوں کو سبق سکھانا ہی تھا سمن گڑیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ امی اس مقصد میں کامیاب رہی ہیں۔ وہ کیسے؟ سمن کو واقعی آئمہ آپی کی بات کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ وہ ایسے چندا کہ میرے سسرال والوں کو پتہ ہی نہ تھا کہ جب ایک لڑکی ماں باپ کا گھر چھوڑ کر سسرال کی دہلیز پر قدم رکھتی ہے تو اس لڑکی کو اپنائیت کا احساس دلانا اور اس کے جذبات کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ ایک بہو سسرال کی اجنبی سرزمین پر صرف اس وقت مضبوطی سے قدم جما سکتی ہے جب اس کے سسرالی رشتہ داروں کے رویے خصوصاً اس کے ساتھ حوصلہ افزا ہوں۔ میرے گھر والوں نے بھابھی کو جو محبت اور اپنائیت دی تو یہ بالواسطہ میرے سسرال والوں کو دیا جانے والا سبق ہی تھا، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ طریقہ کارگر ٹھہرا۔ اسے میری خوش قسمتی بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے جو سوچا وہ پا لیا۔ میرے سسرال والوں کو یہ سبق سکھانا زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوا۔ آئمہ آپی نے اسے مسکرا کر مخاطب کیا۔ سمن حیرت سے آنکھیں پھاڑے انہیں دیکھتی رہی۔ کتنے دنوں تک وہ تایا جی کے گھرانے کے متعلق غلط گمان میں مبتلا رہی،
جبکہ اب وہ یقین سے دعویٰ کر سکتی تھی کہ ان لوگوں جیسا منفرد گھرانہ دور و نزدیک کوئی نہیں تھا۔ سمن کے چہرے پر سے حیرت بھرے تاثرات رخصت ہوئے۔ اب وہ ان انوکھے لوگوں کی انوکھی فلسفی پر مسکرا رہی تھی۔ جینے کا یہ انداز اس کے من کو بہت بھایا تھا۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی افسانہ جیے تو ایسے بائی راشدہ رفت. ہوپ دیٹ یو لائک اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.